السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جناب اکثر دوست آخر کہ فوجی بھائی تسی اپنے یوٹیوب چینل تے ویڈیو لاندے ہو تو تسی جانور بھی تسی کا بھیج دیو لوگوں وال تے میں نے تھوڑے ایک بھائی دا کومنٹس آیا پیا کہ فوجی بھائی اگر تسی جانور بھیج دیو تے جنہ بھائی والے جانور پہنچ دے پیا او جانور دی واپسی ویڈیو بنا کے تھوڑے بھیج دین کہ ہاں کہ تسی جو جانور وکھایا وہی جانور بھیجا ہے تے الحمدللہ رب العالمین جو جانور وکھائنے برا وہی جانور ہی بھیجنے ہیں اور اللہ دے فضل و کرم نال ساڈے چینل دا نام ہے فوجی گوٹ فارم اور انشاءاللہ اعتماد دا نام ہے تے جو بھی انشاءاللہ جانور وکھائی نے برا وہی جانور ہی اسی انشاءاللہ اللہ دے فضل و کرم نال مالک ال پوچھنے جڑا بندہ جانور لیندا ہے تے جناب ہن ہری پور ہزارہ دے بھائی ہیں حضرت صاحب ہیں جناب انہوں نے جانور پسند آئے جناب انہوں نے کہا فوجی بھائی سانو جناب پٹ جو پسند آئی ساڈے بھیجو تے انہوں نے ساڈے تے اعتماد کیتا ہے انہوں نے اعتماد دی بہت ہی شکریہ ادا کرنے جناب کہ انہوں نے ساڈے تے اعتماد کر کے ساڈے پیمنٹ پوری دی پوری بھیجی ہے اور اللہ دے فضل و کرم نال اسی بھی انہوں نے اعتماد تے پورے اترے ہیں اور جناب جو بھی جانور انہوں نے وکھایا سی وہی جانور جناب اسی کارگو کیتا ہے تے لو جناب تسی انہوں کی زبانی سن سکتے ہو کہ جو جانور وکھایا سی وہی جانور بھیجا ہے تے ریٹ کی ساڈے زیادہ ہوندے نے یا مقول اور نجائز ریٹ ہیں جو بھی ریٹ ہیں وہ تسی انہوں نے زبانی سنو ماشاء اللہ یہ پٹھ پی جڑی جناب اسی بھائی وال بھیجی آئی پی انہوں نے ماشاء اللہ جانور چیک کیتا ہی اس تو بعد جناب انہوں نے فوجی بھائی اپنا اکاؤنٹ بھیجو اکاؤنٹ بھیج کے تے جانور بھیجا ہی تے لو جناب اس بھائی کو جدو جانور پہنچے تو اس تو بعد ہی انٹرویو تمہیں سنی ہے السلام علیکم دوستو نوید منصور ضلع ہری پور خیبر پختونخوا سے بول رہا ہوں فوجی بھائی سے ہم نے ایک بکری لی ہے فوجی گوٹ فارم ان کا فارم کا نام ہے انہوں نے بکری کی ویڈیو لگائی ہم نے ان کو واٹس ایپ میسج کیا اور انہوں نے ہماری سوچ سے بھی کم ریٹ میں ہمارے ساتھ ڈیل فائنل کی اور ہم نے ان کو پیسے واٹس ایپ پہ انہوں نے ہمیں اپنا چیک بھیجا ہم نے پیسے ان کو بینک اکاؤنٹ میں بھیجے اور پھر انہوں نے بکری ہم کو کارگو کی رات کو بکری کارگو کی اور صبح ہم نے بکری ماشاء اللہ رسیو کر لی بہت پیاری بکری ہے بہت شکریہ فوجی بھائی تو اور بھی جو میرے دیکھنے سننے والے بھائی ہیں ان سے گزارش ہے کہ فوجی بھائی کے ریٹ اچھے ہوتے ہیں اور یہ اعتبار والے آدمی ہیں جی بہت شکریہ